الحمد لله أكبر وسلام على عباده الذين استقاموا خصوصا على محمد صلى الله عليه وسلم بالصدق والصفاء أما بعد فقد قال الله لا تنسى جلاله في القرآن المجيد ذكر هذا الدين عن أبي الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله أن يطهر عنكم الرجس أهل البيت ويطهر قلوبكم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام اس چیز کے بارے میں رکھنا ضروری ہوتا ہے جو ضروریات دین میں سے ہو. جو چیز ضروریات دین میں سے نہ ہو اس کے لیے عقیدہ رکھنا ضروری ہوتا ہی نہیں. مثلا صحابہ کرام میں جتنی لڑائیاں ہوئی ہیں جس کسی نے کوئی کمی بیشی کی ہے اس کے بارے میں یہ جاننا کہ کون حق پر تھا کون غلطی پر تھا یہ ضروریات دین میں سے نہیں ہے. اگر کسی ایک آدمی کو پتہ ہی نہیں کہ کتنے صحابہ تھے لڑائیاں کتنی ہوئی ہیں اس میں غلطی کس کی تھی صحت پر کون تھا اس کا سوال ہی قیامت میں نہیں ہوگا قبر میں نہیں ہوگا. تو پھر ایسے جھگڑوں میں الجھانے کی کیا ضرورت ہے کہ جن کے جاننے کے بعد کوئی غلطی ہونے کا ڈر ہے اور چپ رہنے سے کوئی غلطی نہیں ہوتی. اللہ کے بارے میں آپ چپ نہیں رہ سکتے وہ عقیدہ رکھنا پڑے گا. اللہ وحدہ لا شریک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عقیدہ رکھنا ضروری ہوگا. یہ سوال ہوگا اس کا قرآن کے متعلق عقیدہ رکھنا ضروری ہوگا. چپ نہیں رہ سکتے. نمازیں فرض ہیں عقیدہ رکھنا پڑے گا. روزے فرض ہیں یہ عقیدہ رکھنا پڑے گا. حج کرنا فرض ہے یہ عقیدہ رکھنا پڑے گا. زکات دینا یہ فرض ہے یہ عقیدہ رکھنا پڑے گا. کیونکہ جن چیزوں کے متعلق پوچھ ہوگی ان چیزوں کے متعلق عقیدہ رکھنا ضروری. اسی طریقے سے کہ کون سے صحابی کس سے کتنا افضل ہے یہ ضروریات دین میں سے ہے ہی نہیں. یہ قیامت کے میدان میں پوچھا ہی نہیں جائے گا. اب باقی بزرگوں کے علاوہ جو زیادہ شور کرنے والی قوم ہے وہ زیادہ زیادہ امام ربانی مجدد الثانی شیخ رحمتہ اللہ علیہ کے متبعین ہیں. تو مجدد صاحب نے اپنی مکتوبات جلد اول میں لکھا ہے کہتے ہیں یہ خلافت راشدہ بھی اور یہ افضلیت بھی ایسا جیسا راستے میں جاتے جاتے کوئی چیز کھوئی ہوئی مل جائے تو آدمی اٹھا لے. اس طرح خلافت راشدہ اس کے متعلق یہ ضروریات دین میں سے ہے ہی نہیں. یہ پوچھا نہیں جائے گا کہ کل کتنے خلیفے تھے کون خلافت کو غلط استعمال کرتا رہا کس نے کیا کیا اس کے بارے میں سوال ہی نہیں ہوگا. چاہیے تو یہ تھا کہ اس بارے میں چھیڑ نہ کرتے. ہم سے لوگوں نے خود چھیڑ کی ہمارے خلاف کتابیں لکھی لیکن جن جنہوں نے کتابیں لکھی وہ نظر آ رہے نہ کہیں تقریر میں نظر آ رہے نہ کسی تحریر میں نظر آ رہے. آگ لگانے کا کام کیا اب بھاگے اور جسے گرجا گھر کی چوہیا چھپی ہوئی ہوتی ہے اسی طریقے سے وہ مجالس میں چھپ کر بیٹھ جاتی ہے. اگر سچائی ہوتی تو عمر سے اگر تک وہ ہمارا پیچھا کرتے. حضرت شاہ صاحب تشریف لائے جب یہ ضروریات دین میں سے بات تھی نہیں اس کو چھیڑنے کی کیا ضرورت تھی. اس کے بعد ہم نے ایک مسئلہ بیان کیا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات پاک کو تم موضوع گفتگو بناتے ہو
جن کی خاکے دار کو ہم آنکھوں کا سرما بھی بنائے تو ان کے ادب کا حق ادا نہیں ہوتا. ہم ان کو ہم نے ان کے مطلب بتایا کہ ہم ان کو سب سے افضل سمجھتے تھے, سمجھتے ہیں, سمجھتے رہیں گے. آج تک جو ہماری تحقیق ہے وہ یہ ہے کہ وہ افضل ہیں, اس لیے آپ لوگوں کو بھی یقینا ان کی افضلیت کر دیا ہے. لیکن نہیں, یہ بات کہ یہ عقیدہ اجماعی ہے یا جمہوری. ایک جمہور کے لفظ کو بھی عوام نہیں سمجھتے. جمہور کے معنی ہوتے ہیں کسی قوم کی دو جماعتیں ہیں, بندوں کی گنتی ایک طرف زیادہ ہے لیکن کچھ لوگ دوسری طرف ہیں. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جو گنتی میں زیادہ ان میں تعلیم یافتہ بندے کتنے ہیں, دوسرے دھڑے پر تعلیم یافتہ بندے کتنے ہیں. ہم جمہور میں سے ہیں جنہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی افضلیت کو تسلیم کیا اور آپ کو یہ عقیدہ دیا کہ آپ یہی عقیدہ رکھیں. مگر دوسری طرف یہ کہ اس عقیدے کے ماننے والے کہ جناب حیدر کرار افضل ہیں, وہ کون کون سے لوگ ہیں, وہ کتنے پڑے ہوئے ہیں, ان کی شخصیتیں کیسی ہیں, ہم ان کا مقام کیا تھا. اس سلسلے میں پہلے تو یہ پیش کرنا چاہوں گا کہ یہ عقیدہ جمہور ہے, یعنی حضرت حیدر کرار کی افضلیت کے بھی قائل خود صحابہ میں ہیں, تابعین میں ہیں, اتباع تابعین میں ہیں, امت میں ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. لیکن ان کو سنی سمجھا جاتا ہے, ان کو شیعہ کہنے کی تدبیر کرنا یہ خارجیوں کی عادت ہے. سبحان اللہ, خارجی لوگوں کی یہ عادت تھی. جس وقت کسی نے علی کا نام لیا تو ڈرانے کے لیے کہتے یہ شیعہ ہو گیا. یہ سبھی دیکھتے پاکستان میں جب پیپل پارٹی ہار گئی ہر آدمی کو یہ پیپلیا ہے. ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ پیپلیا ہے, اس کو ذلیل کرنے کے لیے وہ یہ جملہ بولتے تھے. لیکن جس وقت وہ دوسرے لوگ ہار گئے تو وہ پیپلیا جیت گئے تو ان کو وہ کہتے یہ نون والا ہے. تو وہ حقیقت نہ نون نہ میم کچھ پتہ نہیں ان کو, صرف ایک دوسرے کو ذلیل کرنے کے لیے. خارجیوں کا رجحان یہ تھا کہ حضرت حیدر کرار کا نام لینے والا دنیا میں کوئی نہ ہے. یہ لکھا ہے ہمارے علماء عقائد میں, خارجیوں میں کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو حضرت علی کو کافر کہتا. سب سے پہلے مسلمان کو وہ کافر کہتے تھے. تو اب یہ جاننے کے لیے کہ یہ عقیدہ جمہوری ہے کہ نہیں, جمہور کی رائے رکھنے والے کون کون سے لوگ ہیں, ان میں میں پاکستانی سرزمین ہند کے جو مولوی اول ہیں جن کا نام شاہ ابو صاحب محدث دل بھی ہے, ان کو بطور شاگرد کے پیش کر چکے. ان کی کتاب علم عقیدہ پر سب سے پہلی کتاب جو ہندوستان میں لکھی گئی ہے میرے شعور کے مطابق وہ شاہ ابو صاحب رحمۃ اللہ کی تقریر ہے. اس لیے بعد میں جتنے بھی بزرگ تشریف لائے ہیں جس کی بات ہم پرکھنا چاہیں گے ایک مرتبہ شاہ عبدالحق صاحب محدث دہلوی کے ساتھ کمپیئر اس کو ضرور کریں. اس پر کوئی ناراض نہ ہو کہ ہمارے حضرت کو اچھا نہیں سمجھا. نہیں, جتنے بھی بزرگ ہیں سب کو حضرت سمجھتے ہیں, لیکن معصوم کسی کو نہیں سمجھتے. شاہ عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو بھی معصوم نہیں سمجھتے, لیکن ترقی بالقبول جن کو دیوبندیوں نے بھی شاید محقق اعلی کے خلاف کہا ہے, دریلویوں نے بھی کہا ہے, تمام طبقات جو اسلام کے دعوے دار ہیں وہ مانتے ہیں کہ شاہ عبدالحق صاحب محدث دہلوی جو ہیں وہ مولوی اول ہے پاکستان کا, اور سلسلہ تعلیمات میں وہ سید علی متقی دکنی کے شاگرد ہیں جو سید شاہ جوہر اصلی اسم گرامی ہے, حضرت والی بغداد شہنشاہ جیلان کے اولاد میں سے ہیں. کنز العمال جن کی کمپیلیشن ہے ان کو حدیثوں کو اکٹھا سیوطی رحمۃ اللہ نے کیا تھا, لیکن وہ ترتیب بار کو ریفائی کیا ہے سید علی متقی دکنی نے. علی متقی دکنی ان کا لقب ہے, اصلی نام ان کا سید شاہ جواب ہے. شاہ عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ مطلب مجھے کسی وقت تک یہ غلط فہمی رہی کہ وہ ملا علی قاری کا شاگرد, بالکل وہ ملا علی قاری کا شاگرد نہیں ہے, وہ سید علی متقی دکنی کے شاگرد ہیں. اور اس لحاظ سے شاگرد بھی حضرت غوث القلین کے سلسلے کے ہیں, مرید ہیں حضرت موسیٰ پاک شہید رحمۃ اللہ علیہ. اور آج کل انہوں نے یہ بدیانتی کی ہے, ان کی قبر مبارک پر دلی لکھا ہوا ہے کہ یہ شاہ باقی ملہ صاحب کے ہوں گے. انہوں نے پوری کتاب اخبار اخیال جو لکھی ہے نہ مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اسم گرامی لکھا ہے اور نہ شاہ باقی ملہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ.
مجدد صاحب کے ساتھ ساری زندگی ان کا جھگڑا رہا ہے, وہ دو موٹے موٹے جلد جو ہے نا یونیورسٹی سے اس کی کاپیاں مہیا کی ہیں, جو مجدد صاحب رحمۃ اللہ کے درمیان اور ان کے درمیان تعلیمی مناظرہ چلتا رہا. تو اس نے جھوٹ موٹ ایسا کیا کہ وہ شاہ باقی ملا صاحب کے یعنی مجدد صاحب کے پیر بھائی تھے, ہرگز ایسا نہیں تھا. انہوں نے جو اخبار الاخیار لکھے اس میں موسیٰ پاک شہید کے نکلے تھے مرشد اللہ اور شیخ اللہ کہتے ہیں کہ ایک طبقہ عالی علم نے یہ کہا ہے جس ترتیب سے وہ خلیفے بنے ہیں نا اسی ترتیب سے ان کا مرتبہ, اسی ترتیب سے ان کا مرتبہ ہے جس ترتیب سے پہلے خلیفہ صدیق رضی اللہ پہلا مرتبہ ان کا ہے, دوسرے حضرت عمر کا دوسرا مرتبہ ان کا ہے, تیسرے حضرت عثمان کا تیسرا مرتبہ ان کا ہے, چوتھے حضرت علی مرتبہ چوتھا مرتبہ ان کا ہے. کہتے ہیں ایک طبقہ عالی علم نے یہ کہا ہے کہ یہ جس ترتیب سے وہ خلیفے بنے ہیں اسی ترتیب سے ان کا مرتبہ ہے. یہ صفحہ 49 ہے اور صفحہ 58 پر چل کر کے یہ واضح طور پر لکھتے ہیں بدا کے جمہور بر جمہور آل سنت والجماعت بری ترتیب بند کے مضبوط شو. یہ عقیدہ جو میں نے بتلایا یہ اجماعی نہیں ہے, یہ آل سنت صرف آل سنت عالم اسلام کے باقی کی طبقات ہیں نا, صرف سنیوں اور سنیوں میں سے جمہور اکثریت اس طرف ہے. یہ کہنا کہ یہ اجماعی عقیدہ ہے, اجماع پر انشاءاللہ مستقل میں اپنے لیکچر ریکارڈ کراؤں گا اس میں کمپیوٹر پہ, جس میں پوری تفصیلی بحث ہوگی کہ جمہور کا لغوی معنی کیا ہے, اصطلاحی معنی کیا ہے, اور اجماع کی کل کتنی قسمیں ہیں, اور کس طرح کا اجماع دلیل بنتا ہے. جس کو ثبوت کے طور پر کہتے ہیں وہ صرف اجماع نسی تام ہے. سبحان اللہ, اجماع نسی تام اس کو کہتے ہیں جس میں سارے مجتہدین اپنے وقت کے بول کر فرملا کہہ دیں کہ ہم اس سے اتفاق رکھتے, جو جملہ آپ نے بولا ہے ہم پوری طرح سے اس سے متفق ہیں. اجماع اس لیے کہتے ہیں کہ اکٹھ ہو گیا سب کا نصیص, لے کے نص کہتے ہیں وضاحت کرنے, انہوں نے وضاحت کر دیا کہ ہم اس کے ساتھ تھا. تام یہ کہ انہیں کوئی بھی ایسا نہیں ہو مجتہد ہو شامل نہ ہوا, صرف یہ اجماع ایسا ہے کہ جو اجماع نصیص تام ہے یہ دلیل شرعی ہے. اجماع سکوتی مثلا 10 مجتہدین ہیں اپنے وقت کے, انہوں نے دو چار پہ بیٹھ کے دو چار میں آتے کے بیٹھ کے کہہ دیا ہے بھائی ہم اس سے متفق ہیں, باقی جو ہے وہ چپ رہے ہیں, ان کو پتہ بھی نہیں چلا اور پتہ بھی چلا تو کچھ نہیں کہا. اس کا نام ہے اجماع سکوتی. اجماع سکوتی کے بارے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ان اس علم پر کتاب جو لکھی ہے المعصور فی علم اصول امام رازی نے 6 جلد کی کتاب ہے, اس کے اٹھتے ہی انہوں نے لکھا ہے کہ اجماع سکوتی امام شافعی کے نزدیک دلیل ہی نہیں ہے. اس کا مطلب کہ اجماع کہے اور اجماع ہو سکوتی تو پھر تو امام شافعی جب گئے تو جتنے محدثین سارے کے سارے سوائے ملا علی قاری کے باقی سارے کے سارے شافعی ہیں, تو جتنے امام شافعی گئے وہ سارے مخالف ادھر گئے, جس میں امام بخاری بھی آ گیا, امام مسلم بھی آ گیا, امام نسائی بھی آ گیا, امام ترمذی بھی آ گیا, ابو داؤد بھی آ گیا, ابن ماجہ بھی ہے, سیاست کے جتنے محدثین ہیں وہ سارے کے سارے شافعی ہیں, باقی جو بھاری اکثریت ہے محدثین کی وہ ساری کی ساری شافعیوں کی ہے. تو جدھر شافعی گئے محدثین ادھر گئے, اس کا مطلب یہ جو امام بخاری کی ڈھونگ رچاتے کرتے ہو اجماع سکوتی یہ ان کے نزدیک بھی اجماع نہیں, کیونکہ امام کے نزدیک اجماع نہیں ہے. انفیوں کے نزدیک اجماع سکوتی دلیل ہے, مگر کس طرح کی قطعی کے زنی کا زنی پر شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے کہ وہ مسئلہ ضروریات دین بعض بولے بعض نہ بولے, تو نہ بولنے سے یہ اندازہ کیا جا سکے گا کہ یہ کام ضروریات دین مشتا نہیں بولے تو پھر بات بن گئی ہے. لیکن کشف الاسرار جنہوں نے توضیح تلوی سے پہلے شرح لکھی ہے شیخ الاسلام بزدری کی اصول فقہ کی,
جو پہلی کتاب حنفیوں کی لکھی گئی ہے، یہ شیخ الاسلام غزنوی نے لکھی ہے، اس کی پہلی شرح یا کشف الاسرار، اس کے اندر انہوں نے باضابطہ طور پر لکھا ہے کہ جو مسئلہ ضروریات دین میں سے نہ ہو اس کے کوئی خلاف بات پر بولنا واجب ہی نہیں ہے، اس لیے اگر کوئی چپ رہا تو یہ اجماع سنتی بھی نہیں ہوتا۔ جب خلافت اور افضلیت دونوں ضروریات دین میں سے نہیں ہیں تو اجماع سنتی تو نہ حنفیوں کے نزدیک دلیل ہے اور نہ مالکیوں کے نزدیک، نہ حنفیوں کے نزدیک، نہ اور کسی کے نزدیک، تو پھر صرف ایک کم سوال والا ہنا ہے جو تمہارے ہاتھ آ گیا ہے۔ کتابی تحقیق تو کرو، آگے چلو، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ جس بات کی سچائی معلوم ہوگی، کالے چور نے بھی بات کہہ دیا نا، بات سچی کہہ دی، سمجھ آ گئی ہے، ایک منٹ دیر نہیں کرے۔ لیکن ایسے صرف گاڑیوں کو تیل لگا کے نہ ڈرانا چاہتے ہو، اس مرحلے سے ہمارے باپ دادے گزرے، ہم بھی گزرے ہیں، اور ہمیں الحمدللہ کتابی طور پر اچھی تحقیق ہے۔ جب علماء اصل میں سے جس سے بات ہوئی ہے، پہلا تو اسے گزر کیا جی، وہ کتابیں پڑھی تھی، اب تو یاد ہی نہیں۔ بہت سارے دانشوروں سے جو بڑے بڑے امتحانوں کے استاد بنائے پھرتے ہیں، ان سے جب جب کتاب یاد نہیں تو رفڑ کیوں ڈالتے ہو؟ بہت سارے لوگ جو پڑھاتے ہیں ان کا یہ کتاب میں نے کبھی نہیں پڑھائی، اور پڑھائی نہیں ہے تو اس کے بدلے دعوے کیوں کرتے ہو؟ ہم نے جو جتنی باتیں لکھی ہیں دیکھ کے لکھی، اس لیے صفحہ لکھا ہوا ہے، جلد لکھی ہوئی ہے، اس نے عبارت لکھی ہوئی ہے، صحیح بات سمجھ میں۔ یہ شاید لکھ صاحب کی بات تو سمجھ آ گئی ہے نا، کہ ان کے نزدیک یہ مذہب جمہور ہے، اس پر اجماع نہیں ہے، تو مذہب جمہور شرح میں دلیل ہی نہیں ہے۔ میں رکھ سکتا کہ اللہ کو دیکھا کثیر تعداد کے ساتھ، اس کے ساتھ میں بھی اس کے ساتھ ہوں، لیکن شرح میں دلیل نہیں ہے۔ کیوں؟ امام ابو بکر جساس نے اس پر علیکم بالسواد العظم من شر الشذا فی النار یہ حدیث آپ یاد رکھیں، کہ تم مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت کے ساتھ ہو کر کے رہو، جو تنہا ہوگا اس کو تنہائی دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ ابو بکر جساس، جن کا سنہ وفات 370 ہے، ابو الحسن کرخی کے شاگرد ہیں، اور ان کی رائے تمام فقہ جو متن کی کتابیں ان میں بھی موجود ہیں، شروع میں بھی موجود ہیں، اور ان کی رائے سے ہٹ کے فقہی مسئلہ مذہب حنفی کے مطابق طے نہیں ہو سکتا۔ شمس الائمہ صاحب اسی ان کی رائے کو جا بجا استعمال کرتے ہیں، ان کی رائے سے ہٹ کے بات نہیں کرتے۔ کئی جگہ وہ کہتے ہیں کہ اور لوگوں نے کچھ لکھا ہے، لیکن ابو بکر جساس نے جو لکھا ہے اس کا مقابلہ کون کرے؟ مضبوط آدمی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ بات جو کہی گئی ہے، تم مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت کے ساتھ ہو کر کے رہو، اس سے اس کا مخاطب واحد ہے، یعنی اکیلے آدمی کو جماعت کی مخالفت کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ جماعت کی جماعت کے ساتھ مخالفت پر یہ اپلیکیبل ہی نہیں ہے، یہ استعمال نہیں ہوتی۔ بات سمجھ آئی؟ حدیث بھی پہلے یاد رکھتے ہیں، اکثر یہی اٹکل پچو ان کا تیار ہے، اور اسی کو وہ مارتے ہیں، وہ کام چلاتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم اتنی بات کہتے ہیں کہ سب سے بڑی جماعت، تو اگر کل سب سے بڑی جماعت شیعہ کی ہو جائے تو پھر پوری دنیا میں سنی مذہب کا ملک کوئی نہیں ہے، شیعہ مذہب کے ملک موجود ہیں، تو اس کا مطلب ان کے ساتھ ہو جائے؟ نہیں، تمہیں یہ دیکھ رہا ہو، اگر اکیلے ہو تو مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت کے ساتھ، اور اگر تمہاری جماعت ہے تو پھر دیکھو دلائل کس کے پاس۔ سبحان اللہ، اس کی پہلی مثال پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ برحق ہیں، خلیفہ اول ہیں، اور جمہور کے مذہب کے مطابق ہمارے عقیدے کے مطابق افضل الامت ہیں، ان کے سامنے انہوں نے زکات سے انکار کیا۔ وہ کتنے تھے؟ زکات مانگنے والے کتنے تھے؟ زکات مانگنے والوں کی تعداد 65 سے کم تھی، اور زکات روکنے والوں کی تعداد جو تھی وہ 2/3 سے زیادہ تھی۔ ان کی تعویل کیا تھی؟ ان کی تعویل یہ تھی، زکات کا تعلق تو صرف سرکار کی ذات کے ساتھ تھا، سرکار کا وصال ہوتا ہے، زکات کیا مانگتے ہو؟ آپ اگر مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت کے ساتھ ہونا واجب ہوتا تو پھر تو وہ جو زکات کو روکنے والے سے سارے صحابہ تھے، سرکار کا دور پایا تھا، اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ سرکار کے زمانے میں یہ زکات واجب تھی، بعد تو واجب نہیں رہی، تو صحابی تو مانو نہ مانو ضروریات دین کے قائل تھے، سرکار کی زیارت کی ہوئی تھی۔ آپ کو جناب ان کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ استعمال کرتے ہو،
یار مرتد کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ کے اندر استعمال کرے صحابی ہے صحابی ہے صحابی ہے صحابی رہے تو اب جناب انہوں نے زکات روکی روکنے والوں کی تعداد زیادہ ہے مانگنے والوں کی تعداد زیادہ ہے اب اگر یہ حدیث پیش کی جائے کہ تم مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت کے ساتھ ہو کر پھر کیا بولے پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں امام ابو الحسن کا جو جناب علی مرتضیٰ کے ساتھ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ جناب امیر معاویہ رضی اللہ کی جنگیں ہوئی اس کا زیادہ تعداد کس طرف تھی کا زیادہ جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت علی مرتضیٰ کی طرف تعداد کم تھی اکبر کون تھا تم اس وقت موجود ہوتے تو علیکم الصلوات العظم پڑھ کے کدھر جاتے جو غلطی سے پڑھتے وہ میل ہو جاتے پھر ابو بکر کے ساتھ لکھتے ہیں یزید کے وقت اور حسین کی کشمکش کے دوران یہ جو سلسلہ چلا ہے اس میں حق پر کون تھا تعداد بہت زیادہ تھی حق والے تو باطل میں فوج قدسیہ تھے اور جو باطل والے تھے 25,000 فوج تو صرف امام حسین کا سر اتارنے کے لیے آئی تھی پھر کثرت تعداد کی ضرورت تھی تو تم ہوتے تو یزیدی ہوتے یہ تمہارا فارمولا اس کو اچھی طرح سے سوچو یہ جتنے اٹکل 25 لوگوں نے مارے ان سے بھی پوچھو ہمارے سامنے جب آؤ گے تو لینے کے دینے پڑیں گے خواہش اور بچانے کے تو مناظر نہیں کر سکتے اور خیال میں آگی ہوگی یہ شاہ بلاغ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دیا یہ مذہب جمہور ہے حضرت شاہ بلاغ صاحب فرماتے ہاں اجماع بھی ہوا ہے لیکن کس چیز پر ان کا فضیلت کے زنی ہونے پر اجماع ہوا ہے یعنی یہ بات کچی ہے سب نے مان لی یہ کہتے ہیں فرماتے ہیں پس صفت زنی دری مسئلہ قید محکوم بھی اصل نہ عارض نہ عرض ہو یعنی یہ جو اجماع ہو اس کی زنیت ہے ایسا نہیں ہوا کہ اجماع کے بعد پیش آئی ہے نہیں اجماع کو مد نظر رکھ کے اس پر انہوں نے اجماع کیا کہ نہیں فیصلہ اس کا یہ بات اٹل نہیں ہے تو ٹھیک ہے لیکن تمہیں پتا نہیں ہے اجماع ہوا اجماع کا تمہارا عقیدہ ٹھیک ہے مگر کس اجماع پر اجماع کے اثر نہیں ہونے پر یہ ایسا جیسا میں گواہ ہوں میں گواہ ہوں میرے ساتھ کے 20 گواہ ہیں لیکن کس بات کے گواہ نکاح نہ ہونے کے گواہ ہیں اس سے کتنے نکاح پڑے جائیں گے یہ صفحہ 61 ہے پہلی جو عبارات پیش کی ہیں پہلی عبارت پیش کے سن 49 صفحہ 48 اور دوسری صفحہ 58 اور تیسری صفحہ 61 اور کہتے ہیں اجماع کے دریجا است برہمی افضلیت زنی است اس جگہ جو اجماع ہوا ہے وہ افضلیت پر نہیں ہوا افضلیت کے کچا ہونے پر ہوا ہے اب بتاؤ جو ہندوستان کا سب سے پہلا ٹیچر ہے اس کی تو سوچ یہ ہے اب تھوڑا اوپر چل گیا یہ جامع العالی شرح بدر امالی یہ ایک گزرے ہیں علم عقیدہ کے ماہرین میں سے اور انہوں نے نظم میں جس سے قواعد کی کتابیں نظم کی گئی ہیں نحو کی کتابیں صرف کی کتابیں منطق کی کتابیں نظم کی گئی ہیں انہوں نے عقیدے کے تک بھی ایک نظم لکھی ہے اس کے اندر یہ بات واضح طور پر انہوں نے بیان کی ہے صفحہ 248 پر ہے یہ علم عقیدہ کی کتاب ہے اور نامی کتاب ہے مگر جس وقت مولانا کے سامنے اس کا نام لیتے ہیں تو کہتے ہیں ہمیں تو ہم نے تو کبھی اس کتاب کا نام نہیں سنا میں نے کہا کشف ضرور لکھا لکھا اور اس پر اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ بہت تبصرہ کیا ہے کہ بڑی لاسانی کتاب ہے وہ تمہیں تو نہیں پتا لیکن تمہارے مشائخ کو تو پتا ہے دیکھیے اس جگہ انہوں نے لکھا ہے کہتا ہے محمد تفصیل بین صحابہ فرما لیں گے تو پھر یہ نسن سر یہ گواہ سر
لیسر من الاصول الذي يذلل المخالفه يا ان جمهور اهل السنه والجماعه کہتے ہیں کہ یہ صحابہ کے درمیان جو ایک دوسرے پر افضلیت ہے اس بارے میں کوئی شریعت کے اندر صاف حکم نہیں آیا، اس لیے اگر کوئی کسی سے کسی کو افضل سمجھتا ہے تو تم جمہور اہل سنت کے مطابق اس کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ جمہور تو سمجھتے ہو نا، کچھ ادھر ہو کچھ ادھر ہو، گنتی جدھر کی زیادہ ہوگا جمہور کہلائے گی، لیکن دوسرے بھی تو سننی ہے نا، ان کو کسی نے کسی نے شیعہ تو نہیں کہا، جمہور اہل سنت جب بولا ہے تو معلوم ہے باقی کو بھی انہوں نے اہل سنت سمجھ کے ٹھیک کیا۔ سبحان اللہ۔ آگے چل کر لکھتے ہیں اَنَّا عَبْدَ اللَّهُ مُدِبَادِ رَسُولِ صَلَّمُ هُمُ الْخُلَفَاءُ الرَّاشِدُونَ الْأَرْبَعُ، اس پر اتفاق ہے کہ سرکار کے بعد یہ چاروں خلیفے پوری امت سے افضل ہیں، لیکن یہ بات کہ کیا ان چاروں میں کون افضل ہے؟ وہ کہتے ہیں ذکر نافع مسئلہ السابقہ ان الخلفاء الراشدین الاربعہ ابا بکر الصدیق عمر بن الخطاب عثمان بن علی عثمان بن عفان علی بن ابی طالب ہم افضل الامہ بعد سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حضور کے بعد یہ چاروں افضل ہیں جن کا ہم نے نام لیا۔ اما تفاضل فیما بینهم فهو على ترتیب على ترتیب فی الخلافہ، ان کی افضلیت اسی ترتیب سے ہے جس ترتیب سے ان کی خلافت ہے۔ فافضل ابو بکر ثم عمر ثم عثمان ثم علی وهذا قول الجمهور، اور یہ جمہور کا قول ہے۔ اس کا مطلب دوسرے دھڑے پر بھی لوگ ہیں، ابھی میں پیش کرتا ہوں کتنے اور کون کون ہیں، سمجھ میں آ گئی بات۔ یہ امام غزالی رحمۃ اللہ کی کتاب جس کا نام ہے عقیدہ، اور اس کی شرح لکھی ہے شاہ زروق نے۔ شاہ زروق کے بارے میں اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا فتاوی رضویہ جلد 29 اور 5 اور 65، اس میں وہ لکھتے ہیں کہ مصنف کتاب حاضر شاہ زروق علیہ رحمت حضرت ارفع اعلی امام العلماء نظام الاولیاء حضرت سیدی احمد زروق مغربی قدس سره استاد شمس الدین لقانی و امام شہاب الدین قسطلانی ابدال سبع و محققین صوفیہ میں سے ہے، شریعت و طریقت و حقیقت کے جامع علماء، ان کے تلمل ان کے تلمیز ہونے پر فخر کرتے ہیں، ان کا مقام اور مرتبہ ذکر سے ورا ورا ہے۔ یہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ کی تعریف کی ہے، اب دیکھتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں۔ واقف نہیں کہ بات آپ کو کچھ ہی بتلاؤں، قیامت کے میدان میں میں بھی پیش ہوں آپ بھی پیش ہوں، آپ کے لیے بھی رسوائی کا باعث بھائی خود بھی رسوا ہوں، یہ تو کسی دانشمند کی سوچ نہیں ہو سکتی۔ لیکن اب میں لوگوں کے ڈر کی وجہ سے ان حقیقتوں کو کس طرح چھپاؤں جو واقعات موجود ہیں۔ مثلاً کہیں جو حضرت علی آپ کو افضل سمجھے وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، تو امام حسن افضل سمجھے تو امام حسین افضل سمجھے تو جعفر تیار سمجھے تو تمام ہاشمی کتنے ہیں، ہزاروں کی تعداد، ہاشمیوں میں ایک بھی ایسا آدمی نہیں جو حضرت حیدر قبر کو افضل سمجھے۔ یہ خاندان کا جو جدی پشتی خاندان ہے حضور کا، اس خاندان کا ایک بھی ممبر ایسا نہیں ہو حضرت علی سے کسی دوسرے کو افضل سمجھتا، حضور کے چچا عباس افضل سمجھتا، ان کی ساری اولاد افضل سمجھتا، عمر بن عبد العزیز بنو امیہ میں سے خلیفہ ہیں، ان کو خلیفہ راشد مانتے ہیں، وہ افضل سمجھتے ہیں، ریکارڈ کاٹ دیں جو ان کو افضل سمجھے وہ مسلمان ہی نہ تھا تو پھر یہ کدھر گئے، ابھی ان کی فہرست پیش کرتے ہیں وہ کون کون سے لوگ۔ الجمہور على ترتیب الخلافۃ کما قال المؤلف، یہ امام غزالی کی روایت ہے جو عام طور پر تو دسویں محرم کے دن کے منانے کو بھی ناجائز کہتے ہیں، کیونکہ بنو عباس کے دور کے آدمی ہیں۔ ولا خلافۃ فی افضل بعد الفاتح، یعنی ان کے حضور کے
وفات کے بعد ان کے افضل ہونے میں کوئی شک نہیں. والجمہور علی ترتیب الخلافت, اور جمہور کا مطلب یہ ہے کہ ان کی افضلیت اس ترتیب سے ہے کہ جس ترتیب سے خلافت, لیکن یہ مذہب جمہور ہے, یہ اجماع امت نہیں. آگے بتا چکا ہوں وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشُّكُورُ, اس کو وجہ بیان کیا ہے حضرت علامہ ابو بکر جساس نے, جن کا سنِ وفات 370 ہے اور چند واسطوں سے امام حنیفہ کے شاگرد ہیں, ان کو اپنے دور میں اپنے وقت کا امام حنیفہ تسلیم کیا گیا. وہ کہتے ہیں کہ قرآن کا یہ ارشاد ہے وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشُّكُورُ, جو میرے شکر گزار بندے کی تعداد تھوڑی ہے. اگر قلت کو وجہ گمراہی سمجھنا, یہ تو قرآن مجید کی مخالفت ہے. اب تو میرا خیال ہے اس میں کچھ شک شبہ نہیں رہنا چاہیے کہ امام یہ امام غزالی کا کوٹیشن ہے, اور اس کی شرح لکھی شاہ زروق شاہ, جن کا سنِ وفات 899 ہے, اور یہ شاذلی طریقے کے اعلیٰ حضرت کی بہت تعریف ہے. تو اعلیٰ حضرت جن کی تائید کرتے ہیں, جن کی تعریف کرتے ہیں, جن کو کہتے ہیں ان کے علم و فضل میں روحانیت میں کوئی شک نہیں, سات ابدالوں میں یہ ایک ابدال ہے اپنے وقت کے, یہاں تک ہم نے تحقیق کر کے چھوڑی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ افضلیت جو ہے یہ مذہب جمہور ہے, یہ اجماع نہیں ہے. کیوں بھائی؟ جی یہ حضرت امام غزالی کے استاد امام الحرمین شیخ جوینی جی شیخ زروق نے اپنا عقیدہ نہیں ذکر کیتا, پر میں لوکاں دا سبحان اللہ. یہ امام غزالی رحمۃ اللہ کے استاد ہیں, ان کا نام ہے امام الحرمین. فرماتے ہیں کہ یہ جو ان کو پہلے خلیفہ بنانے پر وہ اصرار کرتے ہیں کہ جس کو پہلے خلیفہ بنایا گیا وہ افضل ہے, یہ رائے غلط ہے. اس لیے کہتے ہیں والذی سارا الی موضع آل سنت انم یرعین للامام کے افضل آل اثر الا ان یکن فی نسبی حرج و مرج فیجور نصب المبصول مبصول اذ ذاک اذا کان مستحقا للامامت و هذه المسند لا اراها قطعیہ. کہتے ہیں یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ جس کو خلیفہ بنایا جائے وہ افضل ہی ہے, ان کا افضل ہونا چاہیے, مگر اس کے افضل کو خلیفہ بنانے میں اگر کوئی مشکلات ہوں یا کوئی گڑبڑ مچتی ہو یا اس نے بندے بہت مارے ہوں, لوگ کہیں کہ جناب ہم اس کو خلیفہ نہیں ماننا چاہتے, میرے ابے کو مانا ہے, میرے بیٹے کو مانا ہے, میرے داماد کو مانا ہے, میرے سالے کو مانا ہے, تو اگر اس کے بنانے میں کوئی امر مانے ہو تو پھر کوئی بھی آدمی جو اس کا اہل ہو مفضول ہو کر کے اس کو بنایا جا سکتا ہے. اور وہ کہتے ہیں یبلی حدہ امثالو الی القطع, یہ دلیلیں جو ہیں یہ اس کو قطعیت کے درجے تک نہیں پہنچاتی. کہتا ہے لم یقوم عندنا دلیل قاطع علی تفضیل بعض الائمہ علی البعض, کہتا ہے ہمارے سامنے تو کوئی اٹل دلیل ایسی نہیں آ سکی جو یہ بتائے کہ ان خلیفوں میں سے فلاں خلیفہ دوسرے سے افضل ہے, اٹل دلیل تو ان کے ہاتھ نہیں آئی. یہ ہے استاد حضرت امام غزالی کی, کتاب کا نام ہے کتاب الارشاد. یہاں ایک مولوی صاحب کا صاحب تھا, کسی ساتھی نے ذکر کیا کہ شاہ صاحب نے کتاب الارشاد کا, میں نے کتاب الارشاد تو کل کیوں لکھی ہوئی ہے, ہم تو اس کو جانتے ہی نہیں ہیں, کسی مولوی کی. انہوں نے کہا امام غزالی کے استاد کی کتاب ہے, 478 سنے وفات ہے, امام غزالی کا 505 ہے, اس کا رد کرتے ہو؟ اچھا یہ کہ یہ مذہب جمہوریہ ہے. چلو کل کی بات بھی آپ کو سنا دیتے ہیں. شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دیر بھی, یہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کے استاد کے استاد, اور ان کا ذکر بہت پرندران کے ساتھ آپ نے ذکر کیا ہے. یہ شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دیر بھی نے مطلع رکھا, فتاوہ ہے فارسی میں لکھا ہوا ہے,
لیکن جتنی بدیانتی ان لوگوں سے ہو سکے بڑی دیانتداری کے ساتھ بدیانتی یہ شہنشاہ بخارا کا لیٹر ان کے نام آیا تھا کہ ان مسائل پر آپ جواب دیں, تو شاہ عبد العزیز صاحب نے اس کا جواب لکھا, یہ سوال نمبر چار کا جواب ہے, آنکھیں تفضیلیہ پر دو قسم ہیں, تفضیلیہ انہوں نے نام رکھ لیے مولوی طبقے نے, یہ قرآن سے ثابت نہیں حدیث سے ثابت نہیں ہے, محض فیشن کے طور پر, جیسا آج کل لوگوں نے پیپلیا نہیں بنا لیا نون والا بنا لیا, اسی طریقے سے انہوں نے بھی یہ مسئلہ کر لیا ہے, کہہ رہے تفضیلیہ دو طرح کے ہوتے ہیں, اول کسانے کے حضرت علی مرتضیٰ پر شیخ ہیں تفضیل بھی دھیان دیا, پہلے تفضیلی وہ ہیں جو حضرت عیدل کرار کو شیخین پر افضلیت دیتے ہیں, ولیکن تر محبت شیخین و تعظیم ایام و مناقب اندائے ہیں ایام اسماء جوش و طریقہ ہے توسط اقوال و افعالی ہیں اصل گھر مراز قدم اندائے ہیں, لیکن باوجود اس کے کہ حضرت عیدل کرار کو وہ افضل سمجھتے ہیں, شیخین شیخین کی بولی علماء کی زبان میں اس کے معنی حضرت عمر صدیق اور حضرت عمر فاروق, عمر چونکہ ان کی بڑی تھی شیخ کہتے ہیں بوڑھے کو, یہ لوگوں ہی معنی مائیں یسلو الاسن الحرم جو عمر میں زیادہ ہو جائے اس کو شیخ کہتے ہیں, شیخ اگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان میں آئے تو حضرت شعیب علیہ السلام مراد ہوتے ہیں, شیخ اگر منطق کی کتابوں میں تو بول سینا مراد ہوتے ہیں, اور اگر شیخ کا لفظ آ جائے عام علماء کی بولی میں تو اس کا تو کوئی خاص معنی نہیں بنتا, لیکن فقہ کی کتابوں میں شیخین تو مراد امام یوسف اور امام ابو حنیفہ, اگر صحابہ کی دور کی بات ہو تو شیخین کا لفظ ہے تو حضرت ابو صدیق حضرت عمر فاروق سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کہتے ہیں کہ وہ باوجود اس کے کہ حضرت عیدل کرار کو شیخین پر افضلیت دیتے ہیں, مگر یہ کہ وہ شیخین یعنی حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی شان و شوکت ان کی منقبت ان کے فضائل و کمالات کا انکار نہیں کرتے, وہ بھی بیان کرتے اور ان کے جو جو کام انہوں نے کہے ہیں یا کیے ہیں ان کی پیروی بھی کرتے ہیں, مانتے ہیں کہ اہل سنت باوجود تفضیل شیخین بر جناب مرتضی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وجہ کہ مذکور شد نسبت جناب مرتضی کمال رسوخ و محبت و اطلاع طریقہ مسلم بقول فعل اصل گرم, کہتے ہیں کہ بالکل اسی طرح جس طرح سنی لوگ جو ہیں یہ شیخین کو حضرت عیدل کرار سے افضل سمجھ کر اس طرح ان کی تعظیم کرتے ہیں جیسا ذکر ہوا ہے, اور جناب عیدل کرار شیر خدا رضی اللہ عنہ کی پیروی میں ان کے فضائل میں بھی کوئی کوتاہی نہیں کرتی, تو این قسم تفضیلیہ داخل سنیان جو حضرت شیخین کی شان میں فرق نہیں لاتے ان کی پیروی کرنے میں بھی کوئی اشکچاٹ نہیں دکھاتے مگر جناب عیدل کرار کو افضل سمجھتے ہیں, کہتے ہیں کہ این قسم تفضیلیہ داخل سنیان یہ تفضیلی جو ہیں یہ سنی لوگ ہیں, لیکن در مسئلہ خطا کرتا ان لیکن اس مسئلے میں خطا انہوں نے کی ہے, لیکن آگے لفظ جو اس کی وضاحت کیا وہ اپنا بھی صفایا کر دیا ہے, وہ کہتے ہیں خلاف اشرا با جمہور آل سنت از قبیلے خلاف اشریہ ماتریدیہ با فہمیر, لیکن ان کا جو سنیوں سے اختلاف ہے وہ ایسے سمجھنا چاہیے جیسا کہ اشریہ اور ماتریدیہ میں اختلاف ہے, اشری اور ماتریدی سنیوں کے دو مدرسے ہیں, ان میں حق دائر سمجھا جاتا ہے کہ اشری بھی اکبر ہیں, یہ شافعی مذہب کے جتنے لوگ مالکی بھی جتنے وہ بھی اکبر ہیں, ہم ماتریدی ہیں ہم بھی اکبر ہیں, اس کو کہتے ہیں دونوں جماعتوں میں حق دائر ہے, اگر انہوں نے ایسا ہی کیا ہے تو اگر ان میں تو حق دائر ہے پھر یہ بھی حق دائر ہے نا, امامت ہی قسم تفضیلیہ جائز است جو حضرت عیدل کرار کو افضل سمجھنے والا ہے مگر شیخین کی بھی عزت کرتا ہے تو ایسے آدمی کی امامت درست ہے, کیونکہ سنیوں میں سے ہے, آگے جو بات کہی ہے وہ سارا ہی صفایا کر دیا, کہتے ہیں نبض از علماء آل سنت و صوفیہ ایہاں بر این روش بودہ اندھ, کہتے ہیں کہ بہت سارے کچھ سنی علماء اور صوفیہ اسی عقیدے کے لوگ تھے, یعنی جناب عیدل کرار کو افضل سمجھتے تھے, مثل عبدالرزاق جو امام بخاری کا دادا استاد ہے اس کا نام ہے امام عبدالرزاق,
ان کے شاگرد ہیں امام احمد بن حنبل، ان کے شاگرد ہیں امام بخاری، اس عقیدے کے وقت سلمان فارسی، یہ سارے نقشبندیوں کے پیر سلمان فارسی ہیں. اب میں پوچھتا ہوں تم سے، یہ جتنے تم نے پیر بنائے ہوئے ہیں وہ سارے بنا کے ہم ان کو مان رہے ہیں، لیکن یہ افضل ہے کہ سلمان فارسی افضل ہے؟ سبحان اللہ. اگر تم حضرت علی مرتضیٰ کو افضل سمجھنے والے کو تم شیعہ شیعہ کہتے ہو تو پھر تم نقش کی بندی نہیں ہو، کسی اور کی بندی ہو. کیونکہ نقشبندیوں کا پیر تو سلمان فارسی ہے. شاہ عبد العزیز صاحب اور یہ ریکارڈ یہی نہیں اور کتابیں پیش کر سلمان فارسی بھی جناب حضر قرار کو احسان بن ثابت و بعض صحابہ دیگر، اس کے علاوہ بھی یہی بس نہیں نمونے کے طور پر پیش کیے، اس کے سوا بھی صحابہ. تو سرکار نے جو سنیت کی تعریف کی تھی، جب سرکار کیسے صحابہ اکرام نے دعا لگایا تھا، اجمعین نے پوچھا تھا مس سنت ہو والجماعت ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے حبیب ارشاد فرمائیے گا کہ جس کو سنت والجماعت کہتے ہیں وہ چیز کیا ہے. ماں کے ساتھ سوال ہو تو حقیقت شے سے سوال ہوا، یعنی اس کی حقیقت کیا ہے؟ حقیقت شے کس کو کہتے ہیں؟ جس سے کوئی چیز ترتیب پا کے اس کا وجود بنے. ترتب اجزاء کا نام ہے حقیقت. جیسا یہ کرسی ہے نا، اس پر میں بیٹھا ہوا، یہ دونوں بازو، یہ اس کی نیچے کی ٹانگیں، یہ درمیان میں اس کا وہ سیٹ، یہ اس کی حقیقت ہے. اگر سب کو جدا کر دو کرسی نہیں رہے گی. حقیقت کیا ہے آل سنت والجماعت کی؟ فرما ما انا الیہ الیوم و اصحابی، آج کے دن جس عقیدے پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں، یہ سنی ہے. اگر ان میں سلمان فارسی سرکار فرما دے یہ تو ایسا ہے کہ علوم اولین بھی جانتا ہے، علوم آخرین بھی جانتا ہے. کبھی آتش پرست رہ چکا ہے، اس لیے زرتشتی کتاب کے یند با یند جس کو کہتے ہیں، یہ بھی غیر مشہور لفظ ہے، اس کا نام ہے یند با یند. یند بائیم کو بھی یہ جانتا ہے، کچھ دن یہودی رہا اس لیے تورات بھی جانتا ہے، کچھ دن زمانہ عیسائی رہا ہے عیسائیت بھی جانتا ہے، اب مسلمان ہوا ہے علوم اولین کا بھی علوم آخرین کا بھی یہ جاننے والا ہے. اگر وہ حضرت حضر قرار کو افضل سمجھتا ہے، تمہاری مرضی بھی حضرت صدیق رضی اللہ عنہ میں بھی افضل سمجھتا ہوں، آپ بھی سمجھتے ہیں، لیکن اگر ان کے افضل سمجھنے والے کو تم شیعہ کہو سلمان فارسی کو کیا کہو گے؟ ایک بھی نقشبندی ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ میں سلمان فارسی کا مرید نہیں ہوں. بعض دیگر صحابہ و قسم دیگر تفسیریہ تفسیریہ کسانے باشند کے گوئن محبت مرتضی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و اولاد و اتباع طریقیاں و تمسک اقوال و افعال اقلیاں کافی سی. اور ایک تفسیریہ کی وہ قسم ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں حضرت علی مرتضیٰ کافی، ان کی اولاد کافی، ہم اور کسی کی پیروی نہیں کرتے. آپ سنیوں میں کوئی ایسا آدمی ہے جو یہ کہتا ہو؟ سنیوں میں کوئی بندہ ہم نے پوری زندگی میں، یہ آنکھیں پھوٹ جائیں اگر ساری زندگی میں کسی سنی کو اس طرح دیکھا ہو کہ جو یہ کہے کہ میں حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ کو کچھ نہیں سمجھتا، عمر فاروق کو کچھ نہیں سمجھتا، عثمان اچھا ہم کچھ نہ سمجھتے ہو دن منائے پڑے، تمام اوقات میں دن مناتے نہیں مناتے، ان کے نام کی تقریریں کرتے ہی نہیں کرتے، ان کے فضائل و کرامات بیان کرتے ہی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں دوسرے کسی کو ہم نہیں دیکھنا چاہتے، کہتے ہیں لیکن وہی اثر و کاری نظر نہ محبت نہ دعوت نہ اتباع و نظر کے اتباع و تمسک و اقوال و افعال ایہاں نہ اراد و اس میں تفضیلیہ و این قسم تفضیلیہ بلا شبہ مبتدیہ. اس طرح کے جو تفضیلی ہیں وہ بدعتی ہیں. و اما ایشا حکم امام مبتدیہ سے، لیکن ان کی امامت بھی جو ایسا آدمی ہے جو کہتا ہے صدیق اکبر کو میں کچھ نہیں سمجھتا، فاروق اعظم کو کچھ نہیں سمجھتا، عثمان غنی کو کچھ نہیں سمجھتا، ایسے لوگوں کی امام جو ہے وہ قابل اعتراض ہے. لیکن پیچھے انہوں نے اس بات کو پوری طرح سے واضح کیا ہے، کہتے ہیں کہ جس طرح جمہور اہل سنت حضرت شیخین کو افضل سمجھتے ہیں مگر حضرت حضر قرار کی بھی عزت کرتے ہیں، معلوم ہے یہ مذہب ان کے نزدیک بھی جمہور کا مذہب ہے. کیوں جناب صاحب صاحب پر بات سمجھ آئی نہ آئی؟ صاحب کا فتاوی عزیز کیا تھا؟
اب لیجئے سبحان اللہ اور میں اچھا کتاب کی بھارت مجھے زبانی یاد ہے دوسرے کتابوں میں اس کا ذکر کیا سب سے پہلے شاہ لذیذ شاہ اجاد السیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب ہے جس کا نام ہے خصائص صغرا میرے پاس جو پنڈی ہے اس کا صفحہ 55 ہے یہاں جو یہاں ہے اس کا نمبر صفحہ 57 ہے وہ کہتے ہیں کہ حضرت علیم الدین عراقی رحمت اللہ تعالی علیہ علیم الدین عراقی نے کہا کہ حضرت سیدہ فاطمہ انا فاطمہ تا و اخاہا ابراہیم افضل من الخلفاء الاربعۃ باتفاق آل العلم سبحان اللہ یہ امام سیوطی رحمت اللہ تعالی نے لکھا ہے خصائص صغرا ایک ایک ورق انہوں نے بچھانا یہ کہ یہ کوئی نہیں نے کہا شاہ شخص صاحب کچی بات یہ ہو نہیں سکتا یہ پہلے ہمیں اس بات سے آشنا کیا شاہ برات صاحب نے اب بتاؤ جو سرزمین ہند کا پہلا معلم ہے وہ اس کو اس پر ہے تقریر میں مان دیتا پہلے یہ جو بھارت آپ کو پڑھ کے سنائی ہے کہا اس پر آل علم کا اتفاق کس نے لکھا علی مدین عراقی نے لکھا ہے علیم الدین عراقی جو ہے یہ بدر الدین عینی کا استاد ہے نامی علم عقیدہ کا مائر اور جتنا مجھے سمرقند و بخارا میں علم دیا ہے وہ علیم الدین عراقی کی مرتبہ اس کے پائے کا آدمی ان کی سبوں میں نہیں ہے اور انہوں نے صاف طور پر یہ بات واضح کی ہے کہ حضرت سیدہ خاتون جنت اور ان کے بھائی چاروں خلیفوں سے افضل ہے شیخ جلال الدین سیوطی میری کتاب کا صفحہ 57 ہے تکمیل الایمان کا لیکن میں نے بتایا کہ جو آپ کی کتاب خصائص صغرا پاکستان میں جو اس کا صفحہ 55 ہے اور یہاں جو اس کا صفحہ 57 ہے تو میں نے الگ نکال کر رکھی تھی لیکن جلدی میں آگے وقت میں لیکن اس کا حوالہ یہ یہاں بھی جو عبارت پڑھ کے سنائی مطلب اس طرح ہے اب دوسرا وہ کہتے ہیں وہ شیخ جلال الدین سیوطی در کتاب خصائص آگے خصائص صغرا نہیں لکھا آج امام علیم الدین عراقی نقل کردہ است کہ جلال الدین سیوطی نے حوالہ دیا ہے علیم الدین عراقی کا کہ فاطمہ و برادر بہ ابراہیم با اتفاق افضل از خلفاء اربعہ کہ خاتون جنت اور آپ کے بھائی حضرت ابراہیم یہ آل علم کے اتفاق کے ساتھ یہ سب سے افضل ہیں اسی لیے آل علم کا ایک طبقہ ہے جو کہتے ہیں کہ دراصل صحابہ اور خلفاء راشدین کے جو فضائل ہیں یہ اہل بیت کو نکال کر یہ بھی ایک آل علم موقف ہے اس کا ذکر علامہ شاہ بلال صاحب رحمۃ اللہ کیا ہے درشد قصیدہ عمالیہ نقل کردان کے افضلیت خلفاء اربع مخصوصاً بما ادا اولاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہاں محدثین فقہا جو ہیں انہوں نے جو قصیدہ عمالیہ لکھا گیا ہے اس کی شرح میں لکھا ہے کہ خلفاء راشدین اور تمام صحابہ کی فضیلتیں اور کمالات اور مرتبے اہل بیت کو بیچ میں سے نکال کے ان کو بیچ میں ڈال کے نہیں اب جناب جتنے بھی ان پڑھ قسم کے صوفی ہیں پڑھیں اصل انہوں کو لفظ ہے حسین انہوں کو لفظ ہے فاطمہ انہوں کو لفظ ہے علی انہوں کو لفظ ہے وہ پورا پلیت نہ کسی طرح کے سرکار کو بھی افسر ہے اگر تو ہم نے یہ شاہ بلاغ صاحب نے لکھا ہے ان پر اعتراض کیا شاہ بلاغ صاحب نے اس کا مطلب اس موقع کو بھی شاہ بلاغ صاحب نے تسلیم کیا ہے اب اس سلسلے میں حضرت امام احمد بن حنبل کا ایک کوٹیشن پیش کرتا ہوں جو بڑے بھربھلا طور پر کہتے ہیں حضرت صدیق افضل ہے حضرت عمر فاروق افضل ہے حضرت عثمان غنی افضل ہے اور وہ حیدر کرار سے افضل ہے پھر ان سے جب پوچھا کہ حضرت حیدر کرار کے بارے میں انہوں نے کہا حضرت کرار جیسا تو نہیں ہو سکتا پھر کیا جو آگے اس کا ابھی بتا سبحان اللہ یہ میرے پاس مناقبہ امام احمد حنبل ہے اس کا صفحہ 163 ہے اس کے اندر انہوں نے ذکر کیا ہے پہلے اس سے پیشتر صاف طور پر ذکر ہے
حضرت بکر افضل ہے، پھر عمر افضل ہے، پھر حضرت عثمان غنی افضل ہے، پھر حضرت خرائے افضل ہے. یہ چوتھے نمبر پر باقاعدہ ذکر کیا. لیکن یہاں آگے کر کے وہ فرق کرتے ہیں کہ وہ خلیفہ ہونے کے اعتبار سے چوتھے ہیں، شخص کے اعتبار سے وہ افضل. وہ کہتے ہیں حضرت احمد بن حنبل کے صاحبزادے جناب عبداللہ، جناب عبداللہ کہتے ہیں کن تو بہن گدہ ابھی جالسن ذات یوم. ایک دن میں اپنے ابا جی کے سامنے بیٹھا ہوا تھا. فجاء الطائفہ من کرخیا، بغداد شریف ایک محلہ ہے کرخیا، وہاں کے کچھ لوگ آئے. فذکروا خلافت ابی بکر، خلافت عمر و خلافت عثمان. فاکثر انہوں نے آ کر کے تینوں خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے فضائل و کمالات، ان کی خلافت کا ذکر کیا. اور وذکروا خلافت علی ابن ابی طالب فزادوا واطالوا، انہوں نے جناب حضرت قرار شرع خدا کی خلافت کا بھی ذکر کیا اور کافی لمبی چوڑی باتیں کی. تو حضرت عبداللہ جو امام احمد حنبل کے صاحبزادے ہیں، امام احمد حنبل جو بخاری کا استاد ہے اور بخاری، تو انہوں نے کہا میرے ابا جی جناب احمد بن حنبل، انہوں نے کیا کہ جو حضرت حضرت قرار کا ذکر آیا تو اس وقت فرفع ابی راسہ الیہ، فرفع ابی راسہ الیہ، میرے ابا جی نے ان کی طرف اپنے سر کو اٹھایا، اٹھا کے دیکھا اور فقال یا ہاولائے بولو ہو قد اکثرتم القول فی علی والخلافہ، تم نے جناب علی مرتضیٰ کا ذکر کیا، ان کی خلافت کا بھی ذکر کیا ہے، لیکن تمہیں بتاؤں ان الخلافت لم تزین علی بل علی زینھا، باقی تین خلافت پر کوئی تبصرہ نہیں کیا. علی کی خلافت کا بھی ذکر کیا، علی کا بھی ذکر کیا. اور علی نے خلافت سے کچھ نہیں لیا، علی نے خلافت کو زینت بخشی ہے. یہ بالکل وہ صورت بن جاتی ہے کہ جس طرح حضرت شہاب الدین خفاجی نے لکھا نا، یہ کادو سیتو ہا یدیو لو لم تمسا سونار، کہ انقریب اس کا تیل روشنی دے جبکہ اس تیل کو آگ نے چھوا بھی نہیں. کا تیل سے مراد حقیقت حقا محمدیہ، آگ سے مراد کیا؟ نبوت. اگر سرکار کو نبوت نہ بھی دی جاتی تو کائنات کی سروری کا تاج سرکار کے سر پر رکھے ہوئے. اس کے معنی یہ ہے سرکار کو نبوت ملی تو سرکار نے نبوت سے کچھ وصول نہیں کیا، نبوت کو نیا مرتبہ مل گیا. وہ خلافت ملی تو ان کی شان بلند، خلافت شان والی چیز ہے، لیکن علی کی شان ایسی ہے کہ خلافت کے ملنے سے خلافت کو نئی زندگی مل گئی ہے. آگے چند سطر چھوڑ کے آگے پھر کہتے ہیں حدث ابی بحدیث سفینہ، وہ جو نبی کریم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا کہ انما مثل آل بیتی فیکم کسفینہ فی نوح، اس کے علاوہ بھی حدیث سفینہ رضی اللہ عنہ، اس کا سفینہ کا رضی اللہ عنہ تو راوی اس کے سفینہ، حدیث سفینہ بیان کی. فقلت یا ابا یہ بجی ما تقول فی تفدیل، یہ آپ نے شان بیان کی ہے کہ جو اس کشتی پر سوار ہو گیا ہے اس کا بیڑا پار ہوا، وہ کشتی کون سی ہوگی؟ کہا ستاروں سے پیروی کرے گی. کہا ستاروں والے گھر وچ بیٹھے ہوئے تو پھر حسن بھی سیاہی ہے، حسین بھی سیاہی ہے، خاتون جنت بھی سیاہی ہے، علی مرتضیٰ بھی سیاہی ہے، تو ستاروں کی پیروی ادھر کرنے کے بجائے اگر اسے کریں تو کام تو چل سکتا ہے. تو کہتے ہیں یا ابا ما تقول فی التفضیل، یہ جو بیت کلفی ہے نا، ابے کسی کا ابا ہو گیا، ابا ابا یہ کہا ما تقول فی التفضیل، تفضیل کے بارے میں آپ کا کیا عقیدہ ہے؟ قال فی الخلافت ابو بکر و عمر و عثمان، کہا خلافت کے چیپٹر میں سب سے پہلا درجہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، دوسرا حضرت عمر رضی اللہ عنہ، تیسرا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ،
فقلت فعلی بن ابو طالب، علی بن ابی طالب، پھر علی بن ابی طالب کا کیا قصہ ہے، اس کا کچھ بتلائیں۔ فقال یا بنی علی بن ابی طالب من آل بیت لا یقاس احد، کے مطلب پوچھ رہا تھا، تم نے آل بیت کے مطلب تو نہیں پوچھا، وہ تو آل بیت میں سے آل بیت کے برابر تو کوئی بھی نہیں ہوتا۔ تشریف لائے ہوئے، بڑی بندہ نوازی ہے، ہمارے جیسے اکیر لوگوں کے پاس یہ تشریف لاتے ہیں، یہ المحاسن المساوی، یہ بہکی کی لکھی ہوئی کتاب ہے، لیکن وہ بہکی نہیں جو عام مولانا کے یہاں مشہور ہے، جن کے 458 سنے وفات ہے، یہ 320 سنے وفات ان سے پہلے کے بہکی ہیں، معلومہ پرانے بہکیوں کا مزاج اور ہے۔ یہ صفحہ 56 میں لکھتے ہیں، ان سے پوچھا گیا یا ابا عبد الرحمن من مدر اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے ابو عبد الرحمن بتائیے کہ سب سے صحابہ سے افضل کون ہے؟ فقال ابو بکر و عمر و عثمان و طلحہ و زبیر و سعد و سعید عبد الرحمن بن عوف و ابو عبید بن جراح، صحابہ کا نام لیا، حضرت علی مرتضیٰ کا نام نہیں لیا، کہیے خلفائے راشدین، خلفائے ثلاثہ افضل، پھر زبیر افضل، پھر سعد افضل، پھر سعید افضل، پھر رحمان بن عوف افضل، پھر ابو عبید بن جراح افضل۔ فقال له فین علی بن ابی طالب، وہ جناب علی مرتضیٰ کا نام ہی نہیں لیا، دیکھیں جواب کیسا ہوتا ہے۔ قال یا ھذا تفتفی عن اصحابہ ام عن نفسہ، تم صحابہ کے مطلب مجھ سے فتویٰ مانگ رہے ہو یا سرکار کے نفس کے بارے میں؟ نبی کہا ہے نا، وہ علی ہے، صحابہ کے مطلب پوچھا، میں نے فتویٰ دیا نفس نبی کے، جیسا میں نے جمعہ پر عرض کیا تھا، یہ بات سمجھ آ گئی ہے۔ اب میں کیا کروں، اگر اگر تمہیں کتابیں پتا نہیں ہیں، تمہیں کتابیں نہیں دیکھیں گے، میں اس میں کیا کروں۔ ایک جنو ہے، علی کا کوئی نام خاص کے لے تو اس کو ضرور شیعہ کہتے ہیں، اس بارے میں ہم ایک صحابی شاعر ہیں، کافی نام ہے، سرکار کے ایک صحابی ہیں، حضرت مولا موتا کی شان بیان کرتے ہیں، حضرت عدل کرام کا ذکر کرتے ہیں، کہتا بالعدل قمت امینا خین خالفہ قال الہوا وزر الاہواء والزوری، کہتے ہیں اے علی مرتضیٰ، تو وہ جوان ہے کہ جس وقت کہ اس کے تمام آل ہوا نے اور خواہشات کو معبود سمجھنے والوں نے اس کی مخالفت کی، تو امین ہو کے اس کے بستر پہ بیٹھتا ہے، بعد النبی لدائه البغی و ماجور، یا خیر من حملت نالا له قدم، کہتا ہے اے ان سب سے اچھے جس نے کبھی جوتا پہنا ہے، سب سے اچھا کہنے سے مراد جن جن لوگوں نے جوتا پہنا ہے ان سب سے تو اچھا ہے، بعد النبی نبی کے بعد، لدائه البغی ماجور، جس کے سامنے بغاوت ہو دم توڑ دیتی تھی، سامنا نہیں کر سکتی تھی، آتا خراب کو فضل اللہ زوال اللہ من این انا لہو الایام تبیرو، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تجھے وہ فضیلت عطا فرمائی ہے جس کے راستے میں زوال نہیں ہے، جو جو مخالفت بڑھے گی تو تیری شان بڑھے گی، من این انا لہو الایام ایام تبیرو،
وہ کون ہے دنیا میں جس کے لیے دن بدلے ہو؟ تو اہل جس کے لیے تو یہ قرآن یہ کہا ہے کہ نہیں تم ان سب سے افضل ہے جنہوں نے جوتا پہنا ہے نبی کے بعد؟ یہ کس کا عقیدہ ہے؟ صحابی. اب امام شافعی یہ جتنے محدثین ہیں نا وہ اکا دکا بندہ ایک ہی دنیا میں انفی ہے، باقی سارے شافعی ہیں. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جی میں مفسرین وچ اکثریت شافعی ہیں. ہاں ہاں اگر آل بیت رسول کی محبت گناہ ہے نا تو اس گناہ سے توبہ کرنے کی یوم حشری موقفی، اور کوئی میرا شفیع نہیں ہوگا. شفاعت کا عقیدہ اولاد رسول کے بارے میں، ہم شفاعی یوم حشر و موقفی اذا ما بدت للناظرین خطوب، جس وقت قیامت کے دن دیکھنے والوں پر کئی قیامتیں ٹوٹ رہی ہوں گی، اس تاریخ جو یہ کہیں گے یہ ہمارا ہے اس کو معاف کر، وہ آل بیت رسول. اس لیے میں جیسا کسی کو نہیں سمجھتا تسلسلت الدنیا لآل محمد. تزلزلت الدنیا لآل محمد قادت لهم ثم الجبال تزول. ان کا آل بیت رسول کے مصائب جو گزرے ہیں پہاڑ متزلزل ہوئے ہیں اور دنیا جو ہے اس پر ایک زلزلہ برپا ہو گیا ہے، اور قریب تھا کہ یہ پہاڑ جو ہے یہ پگھل جائے. خاندان ربوت کے مسائل کا ذکر کرتا ہے. وغارت نجوم وبخش عرق کواکب وحت تک استار مشق جنوب. کہتے ہیں کہ اے خاندان نبوت تمہارے لیے ستارے ڈوب گئے. یہ اس تاریخ ایسا گرد و غبار چھا گیا کہ کئی دنوں تک نہ سورج نظر آیا نہ چاند نظر آیا نہ ستارے نظر آئے، جن کے مصائب کو دیکھ کر کے چاند ستاروں نے بھی منہ چھپا لیا وہ تمہارے مسائل. یہ ایک حدیث ہے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ. ایک ایک بات الگ الگ، بلکہ پہلے 71 سوا آپ وہ جو آپ پہنچ رہے ہیں. قال البحقی قال الشافعی، یعنی ان بیتوں کی سند ہے حضرت بحقی رحمۃ اللہ علیہ نے، جن کا افسان 458 ہے، جو حضرت حاکم کے شاگرد ہیں. تو قال الشافعی، شافعی نے یہ بات کہی، کہتے یا راکبا کہ بالمحسب من منا فاطر بقائد خیفیا والناہدی. کہتے ہیں کہ او شاہ سوار کھڑے کھڑے، یعنی گھوڑے پر سوار ہو جاؤ، اور بطن محسب جو منا میں ایک بڑی وسیع جگہ ہے جہاں سرکار نے ڈسپلے کیا تھا فتوحات کے بعد، یہ وہی جگہ تھی جہاں کفار مکہ نے آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف انہوں نے اکٹھ کیا تھا شام ابو طالب کا بائیکاٹ کرنے کے لیے. تو جب اسلام کا غلبہ ہوا تو سرکار نے اس کے مقابلے میں کہا یہاں اپنا پاور ڈسپلے کرو. یہ جلوس کا ضرورت ہے، اس کو علامہ بدر الدینی نے البنایا فی شد ہدایت میں لکھا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ شاہ سوار گھوڑے پر سوار ہو جاؤ، اور بطن محسب میں جو منا کا بطن محسب ہے جو ویلی ہے وہ کھڑا ہو جاؤ، اور تم جو مسجد خیف میں بعض اس کو خیف پڑھتے ہیں لیکن صحیح طرح اس کا خیف ہے، آل مکہ کو دیکھا خیف کر کے پڑھتے ہیں لیکن ان کی اپنی زبانی اپنا لسانیاتی تصرف ہے، واطب قائد خیف یا بن ناہدی، جو مسجد خیف میں ٹھہرا ہے اس کو بھی کہو واطب نعرہ مارنے کو کہتے ہیں ببانگے دوہل کو، اور جو وہاں سے سوار ہو کے اٹھا ہے سہر اذا فاض الحدید الى منا فیض کملتزم الفرات الفائزی، اس وقت جب صبح کے وقت اٹھ کے وہاں سے وہ چلتے ہیں تو جس وقت کہ حاجی
اس سمندر کی طرح اٹھ کھڑے ہوں جس طرح کے کوئی سمندر کی موج اٹھتی ہے یا دریائے فرات کی لہریں پورے جھونپڑوں پر آ کر کے وہ لہریں کھاتی ہیں جس طرح آجی جب اس طرح اٹھ کھڑے ہوں تو کیا کہو ان کان رفدن ہو وہ آلے تو اگر اہل بیت کی محبت سے کوئی رافضی ہوتا ہے تو دونوں جہان گواروں ہمیں رافضی ہوں وہ جو سید محمد محدث کچھوچوی رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا نا تشیع گرب ود نام ولائے آل مولارا خدا دانت خدا بینت منم شیعہ منم شیعہ وہ سن کے ان کے صاحبزادے کو بڑی وحشت آئی اور کافی لوگوں کو عائشہ نے پوچھے ان کا خود کیوں نہیں پوچھتے ہو تمہیں موجود ہوں مجھ سے پوچھے میرے پاس کتاب موجود ہے بالکل وہی یہ امام شافی کی بھی کاپی ہے ان کا نردن تو وہ آل محمدی فل یشد السقلانی انی رافضی اگر آل محمد کا نام رافضی ہونا ہے تو دونوں جہان گواہ رہو جن انسان گواہ رہو جن ملائکہ گواہ رہو کہ میں رافضی ہوں آیا نا محمد کا مزہ کیا کیا باتیں انہوں نے کہی مزہ ہی آ رہا ہے یہ جو شیعہ نے کہا الزام دیا میں ایک دن انشاءاللہ مستقل تقریر اس پر نکال کھاؤں گا اور حضرت فاضل بریلوی کو شیعہ کہا گیا شاہ عبد العزیز صاحب محدث دہلوی کو شیعہ کہا گیا امام ابو حنیفہ کو شیعہ کہا گیا امام مالک کو شیعہ کہا گیا امام شافعی کو شیعہ کہا گیا خواجہ گورنوی کو شیعہ کہا گیا وہ ساری فہرست میں نے تیار کی ہوئی ہے کتابوں کا مطلب اس کتے کو اچھا بندہ دیکھ کے بہت یاد آتا ہے امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اذا فی مجلس نذکر علیہ کسی مجلس میں حضرت قرار کا ذکر کروں وسبت ہے اے وفات مدر زکیہ ان کے دونوں نواسوں یا ان کے صاحبزادی فاطمہ زکیہ کا ذکر کروں یقال تجاوز یا قوم حاضر تو وہ کہتے ہیں یہ اس آدمی نے تجاوز کیا ہے وحاضر نے حدیث رافضیہ یہ رافضیوں والی باتیں کرتا ہے علی کا نام لیتا ہے حسن کا نام لیتا ہے حسین کا نام لیتا ہے خاتون کے جنت کا نام لیتا ہے کہ کڑیاں نہیں پیڑیاں بوٹیاں کہ دلیاں یہ نوے نہیں یہ پرانے جو ایک غریب جس خاندان کا تھا یہ لوگ پوتلو پوتے تک بھی جانے کہتا بڑے تو علم مہم نے میں خدا سے کہا ان بندوں سے بچنے کے لیے میں خدا تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں یہ رو نہ رٹ رہو تو فاطمیہ اولاد فاطمہ کی محبت کو یہ لفظی سمجھتے ہیں تو فہ ان کی شعور ہو سمجھ تو گئے ہوں گے کہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے آزمائش ہوتے ہیں میرا خیال ہے اب وقت ہو گیا ہے روزے کا اتنی فہرست بتا دیتا ہوں آپ کو جو سرسری فہرست ہے کہ صحابہ میں سے کتنے لوگ تھے جو جناب حضرت قرار کو افضل سمجھتے تھے لکھی ہوئی کتاب ہے اس کا نام ہے حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوائے آیا یہ آدمی ہمارے عقیدے کا آدمی نہیں ہے وہ کہتا ہے کہ جو صحابہ میں حضرت حضرت قرار کو افضل سمجھتے تھے سرکار کا دور ہے خلفائے راشدین موجود ہیں کون کون حضرت حضرت قرار کو افضل سمجھتے عمار بن یاسر مقداد بن اسود ابو ذر غفاری سلمان فارسی سارے نقشبندیوں کا پیر اور کچھ نہیں تو پیر کی لاج رکھو جابر ابن عبداللہ انصاری ابی ابن کعب حذیفہ
حذافہ بن الیمان جن کو سارے منافقین کا علم دیا تھا، ان کا طویل خطبہ ہے، ان کا آج تک جنہوں نے جوتا پہنا سب کا سردار حضرت علی ہے، آج تک جنہوں نے کرتا پہنا ان کا سردار علی ہے، آج تک جو گھوڑے پر سوار ہو سوائے نبی اور رسولوں کے اور ہر ایک کا سردار، ان کو بیٹوں کو کہا بیٹے میں بننے والا ہوں تو غالب راجے کرار سے ملاقات نہ پائے گا، میرا سلام عرض کیجو اس کے ساتھ بات قبول کرنا، ان کو یہ پتا ہے کہ ہونے والا کیا واقعی وہ کچھ ہی نہیں حذیفہ بن الیمان حضرت برادر حضرت ابو ایوب انصاری جن کے سین میں جا کے سرکار نے ڈیرا لگایا تھا، جس کے سین میں مسجد نبوی ہے وہ کس کی افضلیت کا قائل تھا، حضرت ابو ایوب سہیل بن حنیف عثمان بن حنیف ابو الحسن یہ سب سے آخری صحابی ہیں، 104 یا 105 باب کا سال ہوا ہے، میں نے کہا میں 8 سال سرکار کی صحبت پائی ہے اور یہ جناب حضرت کرام کو افضل تو دیں، اگر ان کی افضلیت پر صحابہ کے دور میں اجماع ہوتا تو سب سے آخری صحابی یہ تھے، ان کو پتا ہوتا بن ابو طفیل عامر بن واصلہ اور حضرت عباس بن عبد المطلب، حضرت عباس بن عبد المطلب ایک ہوئے اور ان کے بیٹے کافی سارے صاحب جانے تھے وہ سارے حضرت قرار کو حضرت سمجھتے تھے، اب وہ بھی صحابی ہوئے وہ بھی صحابی ہوئے سارے صحابہ ہوئے کہ نہ ہوئے، پھر تمام بڑی عاشق یہ تھے، مکے میں دو ہی قومیں آباد تھیں یا آشمی یا بنو امیہ، اور آشمی نے ایک مرتبہ مار کے ان کو جلا وطن کر دیا تھا، تو تعداد میں یہ زیادہ تھے، دلیر بہادر بھی تھے، وہ سارے کے ساتھ ایک بھی ہاشمی نہیں تھا جو کافر ہو کر کے بعد میں بنا، وہ سب نے اسلام قبول کیا، تو یہ پوری قوم کی قوم بنتی ہے کہ نہیں، یہ کس طرح کہتے ہیں افضل سمجھنے والا کوئی نہیں تھا، اور تفضیل علی کا عقیدہ رکھتے تھے، ان کے بعد بنو امیہ میں بھی اس کے بعض لوگ اس کے قائل تھے، خالد بن سعید بن عاص یہ بھی حضرت عدل کرار کرتے، اور سب سے بڑی بات حضرت عمر بن عبدالعزیز جو خلیفہ راشد ہیں، خلیفہ پر حق ہیں، جن کو سب دوستوں دشمنوں سنیوں شیعوں نے سب نے امام مانا ہے، جس آدمی نے باغ فدر آل بیت کو واپس کیا تھا، جس آدمی نے آل بیت کے حقوق بحال کیے تھے، وہ آدمی یہ بھی جناب عدل کرار کی وصیت، یہ ایک مسلسل فہرست امام شافعی کی شان حیات ہے، اس میں بھی یہ فہرست پوری دی گئی ہے، ایک کتاب کی بات نہیں ہے، یہ 167 صفحہ ہے، اس کے اندر بھی یہ پوری فہرست اسی طرح دی گئی ہے، جس کا مطلب یہ ہے جس طرح کہ بخاری کے اندر حدیث دیکھتے وقت کہتے ہیں جناب یہ اکیلے بخاری نے روایت نہیں کی بلکہ سب باقی کو کسی نے بھی دی ہے، اس طرح یہ حضرت امام شافعی کی شان حیات ہے اس کے اندر بھی یہ موجود ہے، جس کا یہ مطلب ہے کہ اکیلے حضرت امام حنیفہ کی سوان حیات ہی اس کو لیے ہوئے نہیں ہے بلکہ دوسرے آئمہ کا بھی ذکر، دوسرے آئمہ کی سوان حیات ہے اس کا ذکر ہے، لیجیے یہ پوری وہ فہرست ہے، عمار بن یاسر بن قاب بن اسود ابو ذر الفاری سلمان فارسی عبی بن کعب عزیز بن ایمان ابو ایوب اور سید بن حنیف عثمان بن حنیف ابو الحسن مزیمہ ابو طفیل عامر بن واصلہ عباس بن عبد المطلب، اس میں اور کئی سارے صحابہ کا ذکر نہیں کیا، مثلا حضرت عبداللہ بن مسعود یہ جناب حضرت کرار کے بڑے دلدلان کے ساتھ ان کی افضلیت کے قائل تھے، انہوں نے کہا کہ تعلم تو سبھی نصور تمہیں قرآن میں خیر لگ دیا، میں نے 70 صورتیں نبیوں سے جو افضل ہے اس سے سیکھی، قرآن اندہ خیر البشر الانبیاء علی ابن ابی طالب، اور میں نے جناب حضرت قرار شیر خدا رضی اللہ عنہ سے میں نے قرآن دین ختم کیا ہے اور وہ سارے بشروں سے بعد افضل ہے، ان کا ذکر نہیں کہ الگ الگ ذکر بڑا مضبوط ہے، اتنا بڑا فقیہ امت میں کوئی دوسرا آدمی نہیں ملتا، بابلہ میں سب سے پہلا درجہ ان کا بن کر، اب میرے پاس ڈھیروں کے ڈھیر اور کتابیں ہیں لیکن روزے کا وقت ہو آیا، ان شاء اللہ عزیز پھر ان شاء اللہ بیان کریں گے، اور یہ پوری آپ اس پہ چڑھا دیں اللہ کو یاد کر، وہ جو اللہ
جو نیک حاجت اللہ کریم آمین.